اگیان دنیان دا یہ دیکھیں ناظرین یہ تینوں چھلیڈے بہت ہی خراب ہیں اور بہت ہی تنگ کیے ہوئے ہیں یہاں پہ یہ دیکھیں ناظرین وہ سلاب بنا چکے ہیں تینوں ابھی یہاں سے دیکھ طریقے زروبر لاز آف ٹائم ان دس شاپ So look, the one gone, two gone, the one person gone the back, the third one. Quick, get some crisps. What ones? No, you can't have them. What ones?